رسول الله محمد يا حبيب الله محمد رسول الله محمد يا حبيب الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقيموا الصلاة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں اور سچے ہیں اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کی کہ جو وجہ تخلیق کل عالم ہیں اور جنہوں نے بھٹکی ہوئی انسانیت کو خالق حقیقی کا رستہ بتایا اور خالق حقیقی کی آشنائی کرائی. ناظرین اکرام, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں ایمان اور اسلام, جو میرا اور آپ کا ہفتہ وار گفتگو کا سلسلہ ہے. الحمدللہ ایک مرتبہ پھر اس بزم محبت کی صدارت میرے شیخ کامل فرما رہے ہیں. اللہ کریم مجھے حق بات کہنے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایمان اور اسلام میں میرا آج کا موضوع نماز اور اس کی اہمیت ہے. نماز اور اس کی اسلام میں کیا اہمیت ہے, اس پر میں نے قرآن کریم کی آیات اور حضور علیہ السلام کی احادیث سے آپ سے گفتگو کرنی ہے. یاد رکھیے گا, نماز اتنی اہم چیز ہے اسلام میں کہ اللہ کریم نے قرآن کریم میں 700 کے قریب مقامات پر نماز کی اہمیت اور فرضیت کو بیان فرمایا, نماز کی اہمیت کو بیان فرمایا. اور حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کی کوئی نہ کوئی علامت ہے, ہر چیز کی کوئی نہ کوئی پہچان ہے. اسلام کی پہچان, دین کی پہچان نماز سے ہوتی ہے. اسلام دین کی علامت, نماز دین کی علامت ہے, نماز دین کی پہچان ہے. یعنی اگر دیکھنا ہو, اگر جاننا ہو کہ کوئی مومن ہے کہ نہیں ہے, تو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ نمازی ہے کہ نہیں ہے, یہ نمازی ہے کہ نہیں ہے. کیونکہ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ نماز دین کی علامت ہے, نماز دین کی علامت ہے. اور ناظرین و حاضرین, ہمیں یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ اسلام ہمیشہ عزتوں میں رہا, مسلمانوں کو ہمیشہ عزتیں ملتی رہیں. آج اگر مسلمانوں کو زوال ہے, آج اگر مسلمانوں نے اپنی وہ عزت اور وہ وقار کھو دیا ہے, آج اگر زوال ہے, تو اس کی اہم ترین وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ مسلمانوں نے اپنی علامت کو چھوڑ دیا ہے, مسلمانوں نے نماز کو چھوڑ دیا ہے, اپنی پہچان کو چھوڑ دیا ہے. آج ہم پاکستان میں رہتے ہیں, ایک اسلامی ریاست میں رہتے ہیں, یا دیگر بھی اگر اسلامی ریاستوں کو دیکھا جائے تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ بازاروں میں تو بہت رونق ہے, لیکن مسجدیں ویران پڑی ہیں, مسجدیں ویران پڑی ہیں. ابھی کچھ دن قبل نیو ایئر نائٹ گزری ہے, اس رات میں مسلم کنٹریز میں بھی بازاروں میں رونق ہے, لاکھوں لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں, رات بھر عیاشی کرتے ہیں. دنیا کا کوئی بھی تہوار آ جائے, رات بھر سڑکوں پہ عیاشی کرتے ہیں, لیکن صبح فجر کی نماز پہ مساجد کا یہ عالم ہوتا ہے کہ امام صاحب مقتدی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور کوئی مقتدی نہیں ملتا, مقتدی کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, مقتدی نہیں ملتا. یہ وجہ ہے زوال کی. زوال کی ایک اہم ترین وجہ یہ بھی ہے کہ مسلمانوں نے اپنی علامت کو چھوڑ کے دوسروں کی علامات کو اپنا لیا ہے, اپنی علامت کو چھوڑ کے غیروں کی علامات کو اپنا لیا ہے. آج اگر مسلمان وہی عزت و وقار واپس چاہتے ہیں, تو حضور علیہ السلام نے جو علامات بتائی ہیں ان کو تھامنا ہوگا. وہ نمازی بن جائیں, وہ اپنے ہر عمل کو حضور علیہ السلام کے ارشادات کے تابع کر لیں. اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے, اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کرو, نماز کو قائم کرو. یہ صلاۃ عربی زبان کا لفظ ہے, اس کا لغوی معنی نماز ہے, اس کا لغوی معنی نماز ہے. نماز فارسی زبان کا لفظ ہے, اور فارسی میں نماز جلا دینے والی چیز کو کہتے ہیں. اور اس کو نماز اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ
کیونکہ یہ گناہوں کو ایسے جلا دیتی ہے جیسے آگ لکڑی کو جلا دیتی ہے، جیسے آگ لکڑی کو جلا دیتی ہے۔ اور یاد رکھیے گا، حضور علیہ السلام جب شب معراج کو اللہ کریم نے شب معراج کو اپنے دیدار کا اور اپنے لقاء کا تحفہ عطا فرمایا، یہ معراج کروائی اللہ کریم نے حضور علیہ السلام کو کہ اپنی ملاقات کا شرف عطا فرمایا، اپنا دیدار کلایا، دیدار کرایا اور لا مکان کا مہمان بنایا۔ اس رات حضور علیہ السلام اپنی امت کے لیے جو تحفہ لے کے آئے وہ تحفہ نماز ہے، وہ تحفہ نماز ہے۔ اور حضور علیہ السلام کی معراج یہ تھی کہ حضور علیہ السلام کو اللہ نے لا مکان کا مقی بنایا، لا مقام میں اپنا مہمان بنایا، اللہ کریم نے اپنی ملاقات کا شرف عطا فرمایا، حضور علیہ السلام کو اپنا دیدار کرایا۔ اور حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں اپنی امت کے لیے بھی ایک معراج لے کے آیا ہوں۔ اور نماز مومن کی معراج ہے، نماز مومن کی معراج ہے۔ جب حضور علیہ السلام شب معراج تشریف لے کے گئے، جب حضور علیہ السلام وہاں سے نماز کا تحفہ لائے تو وہ 50 نمازیں تھیں۔ رستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، حضور علیہ السلام سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ اپنی امت کے لیے کیا تحفہ لے کے جا رہے ہیں؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا 50 نمازوں کا تحفہ لے کے جا رہا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ یہ بہت زیادہ ہے، 50 نمازیں کیسے پڑھیں گے لوگ، 50 نمازیں لوگ پڑھ نہیں پائیں گے۔ حضور علیہ السلام واپس تشریف لے کے جاتے ہیں، پتا چلا حضور علیہ السلام جب چاہے جا بھی سکتے ہیں اور جب چاہے آ بھی سکتے ہیں۔ حضور علیہ السلام واپس تشریف لے کے جاتے ہیں، واپس حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ اس میں کمی کی جائے، اس میں کچھ کمی کی جائے۔ اللہ کریم نے 5 نمازیں کم فرما دی، کہا اب 45 نمازیں پڑھ لی جائیں۔ حضور علیہ السلام پھر واپس تشریف لاتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ کیا معاملہ ہوا؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا 45 نمازیں۔ کہا حضور 45 نمازیں بھی لوگ نہیں پڑھ پائیں گے، اس میں بھی کمی کی جائے۔ حضور علیہ السلام پھر جاتے ہیں، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ اللہ کریم جو فرما دے اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، لیکن یہاں بات میرے مصطفیٰ کی ہے، اللہ کریم ہمارے مصطفیٰ کا کہا کبھی نہیں ٹالتا۔ حضور علیہ السلام واپس حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ اس میں مزید کمی کی جائے۔ 5 نمازیں اور کم دی گئیں، 5 نمازیں اور کم کر دی گئیں۔ پھر حضور واپس تشریف لاتے ہیں، فرمایا اب 40 نمازیں۔ اسی طرح 9 دفعہ حضور علیہ السلام واپس تشریف لے کے گئے، 9ویں دفعہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضور سے عرض کی اور 9ویں دفعہ حضور واپس تشریف لے کے گئے تو اللہ کریم نے فرمایا کہ ہم جو کہیں اس میں تبدیلی نہیں ہوتی، جو ہم نے کہا وہ بھی بات قائم رہے گی، اور جو آپ کی عرض ہے اس کا بھی پورا کیا جائے گا، وہ اس انداز میں ہوگا کہ ہم نے 50 کہا تھا، آپ کم فرماتے فرماتے اب 5 فرما رہے ہیں۔ اب یہ ہوگا کہ آپ کی امت پڑھے گی 5 نمازیں، لیکن ان کے نامہ اعمال میں 50 مرتب فرماؤں گا، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہاں پر ایک نقطہ میں موضوع سے ہٹ کے مقام مصطفیٰ پہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے 9 دفعہ حضور سے عرض کی اور 9 دفعہ حضور گئے اور واپس آئے تو نمازیں 50 سے 5 ہوئیں، مفسرین کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ کریم سے دیدار کی عرض کی تھی نا کہ یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، میں تیرے ملاقات کا مشتاق ہوں، 9 دفعہ عرض کی تھی اور 9 دفعہ جواب آیا تھا لن ترانی، ہرگز نہیں دیکھ سکتے۔ اور یہاں 9 دفعہ حضرت موسیٰ نے حضور سے عرض کی، حضور جاتے اللہ کریم کے انوار و تجلیات کا مشاہدہ کر کے آتے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام حضور علیہ السلام کی آنکھوں کا دیدار کرتے، گویا کہ یہ کہتے ہوں گے کہ جنہ اکھیاں دل بھر تکیا او اکھاں تک لیا، تو ملیا تے رب مل جاسی ہن آسا لگ پئیاں۔ 9 دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس انداز میں حضور علیہ السلام کی زیارت کی۔ حضور علیہ السلام 5 نمازوں کا تحفہ اپنی امت کے لیے لے کے آئے ہیں۔ بخاری و مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمر اس کے راوی ہیں، حضور نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، 5 چیزوں پر اسلام کی بنیاد ہے۔ پہلی چیز حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمائی کہ اسلام کی بنیاد یہ ہے کہ ایک مسلمان سب سے پہلے توحید و رسالت کی گواہی دے، اور پھر اعمال میں حضور علیہ السلام نے اسلام
اسلام کی سب سے پہلی بنیاد نماز کو قرار دیا, نماز کو قرار دیا. حضور نے فرمایا دوسری اسلام کی بنیاد جو ہے وہ نماز ہے. پھر حضور نے زکوٰۃ کی ادائیگی کا فرمایا, رمضان کے روزوں کا فرمایا اور حج کا فرمایا کہ صاحب استطاعت حج کرے. لیکن اعمال میں اسلام کی پہلی بنیاد حضور علیہ السلام نے نماز کو ارشاد فرمایا. یہ بھی حدیث بخاری و مسلم میں موجود ہے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, حضرت ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی ہیں, حضور نے ارشاد فرمایا ہے میرے صحابہ تمہارا کیا خیال ہے اس شخص کے بارے میں جس کے گھر کے دروازے سے ایک نہر گزر رہی ہے, گھر کے دروازے کے سامنے, جس کے دروازے کا بالکل سامنے ایک نہر گزر رہی ہے اور وہ دن میں 5 مرتبہ اس نہر میں نہاتا ہے, تو کیا اس کے بدن پہ کوئی میل کچیل باقی رہے گی, کوئی گندگی باقی رہے گی؟ صحابہ نے عرض کی نہیں یا رسول اللہ, اس کے بدن پہ کوئی گندگی باقی نہیں رہے گی, اس کا بدن بالکل صاف ہو جائے گا. حضور علیہ السلام نے فرمایا اسی طرح جب بندہ مومن دل میں 5 مرتبہ نماز پڑھتا ہے اللہ کریم اس کو گناہوں سے صاف فرما دیتا ہے, اس کا کوئی گناہ اس پر نہیں رہتا, اللہ کریم اس کا تمام گناہوں کو صاف فرما دیتا ہے, یعنی تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں اور وہ گناہوں سے پاک اور صاف ہو جاتا ہے, گناہوں سے پاک اور صاف ہو جاتا ہے. نماز گناہوں سے انسان کو پاک کر دیتی ہے, نماز انسان کو گناہوں سے بخشش کروا دیتی ہے, گناہوں سے پاک کر دیتی ہے, گناہوں سے صاف کر دیتی ہے. طبرانی میں یہ حدیث موجود ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود اس کے راوی ہیں, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر نماز کے وقت ایک ندا دینے والا اللہ کے حکم سے ندا دیتا ہے, اللہ کے حکم سے ندا دیتا ہے کہ اے ابن آدم اٹھ اور اس آگ کو بھجا لے گویا کہ جو تو نے اپنے اعمال کے سبب اپنے لیے جلا رکھی ہے, یعنی جہنم کی آگ اٹھ اور اس کو اپنے لیے بھجا لے جو تو نے اپنے اعمال کے سبب اپنے لیے جلا رکھی ہے. حضور فرماتے ہیں ظہر کے وقت جب یہ صدا دی جاتی ہے, کوئی شخص ظہر کی نماز پڑھتا ہے اللہ کریم اس کے فجر سے لے کر ظہر تک کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. جب عصر کے وقت یہ صدا دی جاتی ہے ہم اس صدا کو ان الفاظ میں تو نہیں سنتے, لیکن ہم اس صدا کو حی علی الصلاۃ کی آواز میں سنتے ہیں, حی علی الفلاح کی آواز میں سنتے ہیں. حضور فرماتے ہیں جب عصر کے وقت یہ صدا دی جاتی ہے تو جو عصر کی نماز پڑھتا ہے اللہ کریم ظہر سے عصر تک کے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. جب مغرب کے وقت یہ صدا دی جاتی ہے, جو مغرب پڑھتا ہے اللہ عصر سے مغرب کے درمیان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. جب عشاء کے وقت یہ صدا دی جاتی ہے, جو عشاء پڑھتا ہے اللہ اس کے مغرب سے عشاء کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور حضور فرماتے ہیں پھر جب فجر کے وقت یہ صدا دی جاتی ہے, جو مسلمان جو مومن فجر کی نماز پڑھتا ہے نہ صرف اس کے رات کے گناہ معاف ہوتے ہیں بلکہ وہ اگر ساری رات سویا بھی رہا ہو اللہ کریم اس کی ساری رات اس کے نامہ اعمال میں عبادت مرتب فرماتا ہے, ساری رات کی عبادت کا ثواب اللہ کریم اس کے نامہ اعمال میں مرتب فرماتا ہے. نماز انسان کو گناہوں سے پاک کر دیتی ہے, گناہوں سے پاک کر دیتی ہے. مسند امام احمد بن حنبل میں یہ حدیث موجود ہے, حضرت ابو امامہ اس کے راوی ہیں, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس نے اچھی طرح سے وضو کیا اور فرض نماز کے لیے کھڑا ہوا اللہ اس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے, وہ سارے گناہ جس کی طرف اس کے پاؤں چل کے گئے, جو اس نے ہاتھوں سے کیے, جو اس نے کانوں سے سنے, جو اس نے آنکھوں سے دیکھے, جو اس کے دل میں خیال بھی آیا اللہ کریم اس کے وہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور حضرت ابو امامہ کہتے ہیں مجھے اللہ کی قسم ہے کہ حضور بار بار فرما رہے تھے اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے, اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے, اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے. طبرانی میں موجود ہے, حضرت سلمان فارسی اس کے راوی ہیں, حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندہ مومن نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے اس کے سارے گناہ اس کے سر پہ آ جاتے ہیں, جب وہ سجدہ کرتا ہے اس کے سارے گناہ گر جاتے ہیں, اور جو وہ نماز سے فارغ ہوتا ہے اللہ کریم اس کے تمام گناہوں کو معاف کر چکا ہوتا ہے, وہ گناہوں سے پاک ہو چکا ہوتا ہے. حضرت ابو عثمان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت سلمان فارسی, سنن نسائی میں موجود ہے کہ ایک دفعہ حضرت سلمان فارسی ایک ٹہنی کو زور زور سے ہلا رہے تھے اور اس سے پتے جھڑ رہے تھے. حضرت سلمان
فارسی نے حضرت ابو عثمان سے پوچھا کہ ابو عثمان تو مجھ سے پوچھے گا نہیں کہ میں کیا کر رہا ہوں؟ حضرت ابو عثمان کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ حضور آپ کیا عمل فرما رہے ہیں؟ تو حضرت سلمان فارسی نے فرمایا کہ بالکل اسی طرح ایک دن میں حضور کے ساتھ تھا، حضور ایک ٹہنی کو پکڑ کے ہلا رہے تھے، اس سے پتے جڑ رہے تھے، اور حضور نے مجھ سے سوال کیا اے سلمان فارسی تو پوچھے گا نہیں میں کیا کر رہا ہوں؟ میں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ میرا باپ اور ماں آپ پہ قربان، ارشاد فرمائے آپ کیا کر رہے ہیں؟ حضور نے فرمایا کہ جب کوئی بندہ مومن صحیح سے وضو کر کے 5 نمازیں پڑھتا ہے اس کے گناہ اس طرح جھڑتے ہیں جس طرح اس ٹہنی سے پتے جھڑ رہے ہیں، جس طرح اس ٹہنی سے پتے جھڑ رہے ہیں۔ ہم گناہ کرنے میں تو بڑے تیز ہیں، گناہ کا تو کوئی موقع ہم ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، لیکن نماز نہیں پڑھتے، گناہوں کی بخشش کا سما نہیں کرتے، اپنا فرض ادا نہیں کرتے، اور پھر کہتے ہیں ہم اللہ سے پیار کرتے ہیں۔ ہمیں اپنے اس دعوے پہ غور کرنا چاہیے، ہمیں اپنے اس دعوے پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا یہ دعویٰ سچا ہے کہ نہیں ہے۔ حضرت صوبان فرماتے ہیں، ابن ماجہ میں یہ حدیث موجود ہے، حضرت صوبان اس کے راوی ہیں، حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دین پر قائم رہو اگرچہ تم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے، اور یہ بات جان لو کہ اعمال میں سب سے افضل عمل نماز ہے، اعمال میں سب سے اول افضل عمل نماز ہے۔ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندہ مومن نماز پڑھتا ہے اللہ کریم فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کے گناہوں کو اس کے بدن سے جدا کر دیا جائے، فرشتے اس کے گناہوں کو اس کے بدن سے جدا کر دیتے ہیں، رب فرماتا ہے یہ مجھے سجدے کر رہا ہے، یہ میری عبادت کر رہا ہے، یہ میری بارگاہ میں حاضر ہے، اس کے گناہوں کو، گناہ کی گندگی کو اس کے بدن سے جدا کر دو، فرشتے فوراً گناہوں کو اس کے بدن سے جدا کر دیتے ہیں۔ اور جب وہ نماز سے فارغ ہوتا ہے فرشتے پوچھتے ہیں یا اللہ اب تو اس نے نماز پڑھ لی، اب اس کے گناہوں کو واپس لوٹا دیا جائے، اللہ کریم فرماتا ہے یہ میری شان کے لائق نہیں ہے کہ کسی کے گناہوں کو اس سے جدا کر کے پھر اس کے نامہ اعمال میں ڈال دوں، جاؤ میں نے اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا ہے، تمام گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ مسند امام احمد بن حنبل میں یہ حدیث موجود ہے، میرے مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کوئی بندہ مومن نماز کے لیے وضو کرتا ہے پانی کا پہلا قطرہ اس کے ہاتھ پہ پہنچتا ہے اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، صوفیاء فرماتے ہیں ایک نماز کے بعد اگلی نماز کا شوق اور انتظار یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ نے پچھلی نماز کو قبول کر لیا ہے۔ حضرت مولانا روم کہتے ہیں کہ ایک عورت تھی، وہ بہت عبادت گزار تھی، 5 وقت کی نماز پڑھتی تھی، رات کو تہجد پڑھتی تھی، ساری رات مصلے پہ گزارتی تھی۔ اس کے شوہر نے اس سے پوچھا کہ تو اللہ سے اتنا پیار کرتی ہے، بتا اللہ بھی تجھ سے پیار کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ اس عورت نے کہا ہاں میرا رب مجھ سے پیار کرتا ہے۔ کہا دلیل کیا ہے؟ کہا دلیل یہ ہے ایک نماز سے فارغ ہونے کے بعد جب میرے میں دوسری نماز کا شوق اور انتظار آتا ہے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ میرا رب مجھ سے پیار کرتا ہے، میرا رب مجھ سے پیار کرتا ہے۔ ایک بزرگ تھے، یہ بات بڑے غور سے سنیے گا، لوگ کہتے ہیں ہم تو نماز نہیں پڑھتے کیونکہ وہ کیفیت نہیں آتی، وہ مزہ نہیں آتا، وہ لطف نہیں آتا، شاید ہماری نمازیں قبول ہی نہیں ہیں، تو بڑا اچھا طریقہ بھی نماز کو پڑھو ہی نہیں۔ ایک بزرگ تھے، وہ جب بھی نماز پڑھا کرتے نماز کے بعد ان کو آواز آتی ہمیں تیری نماز قبول نہیں ہے، ساری رات وہ عبادت کرتے اور جب وہ صبح اٹھتے مسلے سے تو ان کو آواز آتی کہ ہمیں تمہاری عبادت قبول نہیں ہے، وہ روتا بابا، پھر اگلے وقت کھڑا ہو جاتا، پھر اگلی رات کھڑا ہو جاتا۔ ایک دفعہ بابا نے کسی سے ذکر کر دیا کہ بھائی میں روز عبادت کرتا ہوں اور روز مجھے اللہ کی طرف سے ایک آواز آتی ہے غیب سے کہ ہمیں تیری عبادت قبول نہیں ہے۔ اس بندے نے پوچھا بابے عجیب آدمی ہے، ساری ساری رات اتنی محنت کرتا ہے اور وہ تجھے روز کہتا ہے مجھے تو قبول نہیں ہے، مجھے تیری عبادت قبول نہیں ہے، پھر اگلے دن کھڑا ہو جاتا ہے، آرام کیا کر، اپنی زندگی بسر کر۔ بابا رونا شروع ہو گیا، بابے نے کہا وہ یہ کہتا ہے نا کہ ہمیں تیری عبادت قبول نہیں ہے، یعنی ہم تجھ سے پیار نہیں کرتے۔ ارے وہ کرے نہ کرے میں تو اس سے پیار کرتا ہوں نا، میں اگر اس سے پیار کرتا ہوں تو کسی
किसी लालच में नहीं करता, मैं उससे प्यार उसकी खातिर करता हूँ, वो प्यार करे ना करे मैं उससे प्यार करता हूँ। बुल्ले शाह उदे दर मरिए, पावे वेखे या ना वेखे, अरे वो करे ना करे मैं उससे प्यार करता हूँ। बाबा तड़प तड़प के ये कह रहा था, बाबे को गैब से आवाज आई, ओ मेरे बंदे हम तुझसे प्यार करते हैं, तेरा एक एक सजदा हमें पसंद है, तेरा एक एक आंसू हमारे लिए कीमती है। लेकिन जब ये सुनने के बाद तू अगली रात दोबारा खड़ा हो जाता था, तो जो हमें तेरी इबादत पसंद आती थी वो औरों की नहीं आती थी। यानी ये जानने के बावजूद एक खलूस के साथ जब तू दोबारा खड़ा होता था खालिसतन अल्लाह की मोहब्बत में, तो तेरा मैयार मुख्तलिफ था, तेरा मैयार वाकियों सलाम। इरशाद फरमाते हैं बुखारी और मुस्लिम में यह हदीस मौजूद है, मेरे मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं कि जमात के साथ नमाज पढ़ना अकेले पढ़ने से 27 दर्जे अफजल है, 27 दर्जे अफजल है। हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जिसने इशा की नमाज बा जमात पढ़ी अल्लाह करीम उसके नामा आमाल में आधी रात का इबादत का सवाब मुरत्तब फरमाता है, और जिसने इशा के बाद फजर की बा जमात पढ़ी अल्लाह करीम सारी रात बेशक सोया क्यों ना रहा हो अल्लाह करीम उसकी सारी रात उसके नामा आमाल में इबादत का सवाब मुरत्तब फरमाता है, इबादत का सवाब मुरत्तब फरमाता है। हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते तरगीब तरहीब में यह हदीस मौजूद है, हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जिस शख्स ने सही से वुजू नहीं किया, सही से कयाम भी नहीं किया, सही से रुकू भी नहीं किया, सही से सुजूद भी नहीं किया, और नमाज पढ़ते हुए उसकी तवज्जो भी नमाज की तरफ नहीं थी, दुनिया की तरफ तवज्जो थी, हुजूर फरमाते हैं जब वो नमाज पढ़ लेता है तो नमाज उससे कहती है जैसे तूने मुझे बर्बाद किया अल्लाह तुझे बर्बाद कर डाले, अल्लाह तुझे बर्बाद कर डाले। और हुजूर फरमाते हैं जिस शख्स ने सही से वुजू किया, सही से सजूद किया, सही से कयाम किया, सही से सजदे किए, सही से नमाज पढ़ी, तवज्जो भी नमाज की तरफ रखी, नमाज उससे कहते हैं, नमाज उससे कहती है तूने मेरी हिफाजत की अल्लाह तेरी हिफाजत करे। और हुजूर फरमाते हैं कयामत तक वो नमाज अपने पढ़ने वाले के लिए बख्शिश की दुआएं करती है, बख्शिश की दुआएं करती है। हुजूर फरमाते हैं कयामत के दिन वो शख्स अल्लाह की नजर रहमत से महरूम रहेगा जिसने रुकू और सुजूद में अपनी कमर को सीधा ना किया, जिसने रुकू और सुजूद में अपनी कमर सीधी ना की। मेरे मुस्तफा फरमाते हैं कंजुल उमाल में मौजूद है, हजरत अबू हुरैरा रावी हैं कि कयामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा, जो इसमें कामयाब हो गया वो आगे भी कामयाब होगा, और जिसने इसमें नुकसान उठाया वो आगे भी नुकसान उठाएगा। और याद रखिएगा नमाज छोड़ने का नुकसान यह कोई छोटा नुकसान नहीं है, यह कोई छोटा नुकसान नहीं है, नमाज पढ़ने का नुकसान ऐसा है। मेरे जद्द अमजद हजरत ख्वाजा अब्दुल रहमान रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि ऐ इंसान अगर तुझे दुनिया में कोई थोड़ा सा कारोबार में नुकसान हो जाए, पैसों में नुकसान हो जाए, काम में नुकसान हो जाए तो तेरी नींदें हराम हो जाती हैं, तुझे इतना सदमा पहुंचता है, अगर तुझे पता चल जाए कि नमाज कजा करने का कितना नुकसान है तू इस सदमे से मर जाए, तू इस सदमे की ताब ना ला सके, तू इस सदमे में तड़पता तड़पता मर जाए, इतना नुकसान है नमाज कजा करने का। अल्लाह करीम कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, अल्लाह करीम कुरान में इरशाद फरमाता है कि जब पिंडलियों से पर्दा उठ जाएगा, जब सख्ती का दिन होगा, लोगों को सजदे की तरफ बुलाया जाएगा, बेनमाजी सजदे की इस्तेआत नहीं रखेंगे, उनकी निगाहें शर्म से झुकी होगी, उनके चेहरों पे जिल्लत छाई होगी, उनके चेहरों पे जिल्लत छाई होगी। ये वो लोग हैं जो तंदुरुस्त थे, सही सलामत थे, इनको नमाज की तरफ बुलाया जाता था और ये नमाज की तरफ नहीं आते थे। मेरे मुस्तफा की यह हदीस बुखारी में मौजूद है, हुजूर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि कयामत के दिन मखलूक को हुक्म होगा कि अल्लाह को सजदा करो, लेकिन बेनमाजी की पुश्त को पीठ को तख्ते की तरह सख्त कर दिया जाएगा, वो सजदे की कोशिश करेगा लेकिन सजदा कर ना पाएगा, वो सजदे की कोशिश करेगा लेकिन वो सजदा कर ना पाएगा, उसकी निगाहें शर्म से झुकी होंगी, शर्म से झुकी होंगी। जरा सोचो इब्लीस ने क्या किया था, सजदा नहीं किया था,
باقی سب سجدے میں گرے تھے. وہی معاملہ بے نمازیوں کے ساتھ ہوگا کہ قیامت کے دل وہ سجدہ کرنا چاہ رہے ہوں گے لیکن سجدے کی توفیق چھین لی گئی ہوگی. اے انسان اس سے پہلے سجدے کر لے کہ اللہ سجدے کی توفیق ہی تجھ سے چھین لے, اس سے پہلے سجدے کر لے کہ کمر تختہ ہو جائے اور تو میدان محشر میں ذلیل اور رسوا ہو جائے. سورہ قرآن کریم میں اللہ کریم سورہ مدثر میں ارشاد فرماتا ہے کہ کچھ جہنمی ایسے ہوں گے جن کو گویا کہ اتنے شدید عذاب کے ساتھ جہنم میں لے جایا جا رہا ہوگا کہ اہل جنت ان سے پوچھیں گے کہ تم نے ایسا کیا کیا کہ آج اتنا شدید عذاب ہو رہا ہے. وہ جواب دیں گے کہ ہم دنیا میں جان بوجھ کر نماز قضا کیا کرتے تھے. سنن نسائی میں موجود ہے, حضرت جابر کہتے ہیں کہ ہم مومن اور کافر میں فرق نماز سے کیا کرتے تھے کیونکہ ہم یہ تصور بھی نہیں کر سکتے تھے کہ کوئی مومن ہو اور وہ نماز نہ پڑھے, کہ کوئی مومن ہو اور وہ نماز نہ پڑھے. کوئی مومن نماز کو چھوڑ ہی نہیں سکتا. امام زہبی نے اس روایت کو نقل کیا کہ قیامت کے دن بے نمازی کے چہرے پر 3 سطریں لکھی جائیں گی, بے نمازی کے چہرے پر 3 لائنیں لکھی جائیں گی. پہلی لائن لکھی جائے گی کہ یہ شخص اللہ کے حق کو ضائع کیا کرتا تھا, یہ شخص اللہ کے حق کو ضائع کیا کرتا تھا. دوسری لائن لکھی جائے گی, ذرا سوچئے حاضرین و ناظرین اس بات کو ایسے ہی سن کے ضائع مت کرنا. مجھے بتاؤ کیا حضور کے فرمان پہ یقین ہے یا نہیں ہے؟ کیا حضور کے فرمان کو سچا سمجھتے ہو؟ کیا سمجھتے ہو کہ جو حضور نے کہا ہے وہ ہو کے رہنا ہے؟ تو یہ سب کچھ حضور نے فرمایا ہے, یہ سب کچھ حضور نے فرمایا ہے. آج دنیا میں تھوڑا سا تم کچھ غلط کام کر لو تو کہتے ہو لوگوں کے سامنے میں ذلیل نہ ہو جاؤں, کسی طرح اس پہ پردہ آ جائے, میں لوگوں کے سامنے ذلیل نہ ہوں, ذلت سے بچ جاؤں. ذرا سوچو قیامت کے دن کیا ہوگا جب تمہارے چہرے پہ یہ لکھا ہوگا اور ساری مخلوق اس کو پڑھ رہی ہوگی کہ یہ شخص اللہ کے حق کو ضائع کرتا تھا. دوسری لائن لکھی جائے گی کہ آج یہ شخص اللہ کے غضب کا مستحق ٹھہرا ہے, اور تیسری لائن لکھی جائے گی کہ آج یہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہوگا, آج اللہ اس پہ رحم نہیں فرمائے گا. اللہ اکبر, اللہ ہمیں سختی سے بچا لے, اللہ ہمیں 5 وقت کا نمازی بننے کی توفیق عطا فرما دے, اللہ ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. کنز الامال میں یہ حدیث موجود ہے, کنز الامال میں یہ حدیث موجود ہے, حضور فرماتے ہیں کہ جو شخص جان بوجھ کے نماز قضا کرتا ہے اس کا نام جہنم کے اس دروازے پہ لکھ دیا جاتا ہے جس سے اس نے اندر جانا ہے, جس سے اس نے اندر جانا ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا اس جہنم کے دروازے پر اس کا نام لکھ دیا جاتا ہے. جب تم نماز قضا کرتے ہو تمہارا نام جہنم کے دروازوں پہ لکھا جاتا ہے, جہنم کے دروازے پہ لکھا جاتا ہے. قرآن کریم میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے, اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے کہ جس نے نماز کو قضا کیا ان قریب وہ جہنم کی وادی غی میں ہوگا, جہنم کی وادی غی میں ہوگا. اور ذرا سنو یہ غی جہنم کی کون سی وادی ہے, خدا کا واسطہ ہے اس پہ توجہ رکھنا, میں آپ کے بھلے کی بات کر رہا ہوں, اس پہ توجہ رکھنا. ذرا سنو بے نمازیوں کے لیے یہ وادی ہے جس کا نام غی ہے, یہ کافروں کے لیے نہیں ہے کیونکہ کافر بھی ہوں گے, لیکن یہاں پر جس کا ذکر کیا گیا ہے یہ بے نمازی کے لیے کیا گیا ہے. وہ مسلمان جو کلمہ پڑھ کے نماز نہیں پڑھتا اس کو ان قریب اللہ فرماتا ہے جہنم کی وادی غی میں ڈالا جائے گا. اور حضرت عبداللہ بن عباس اس کی تفسیر میں کہتے ہیں غی جہنم کی وہ وادی ہے جس کی اتنی گرمی ہے کہ اس کی شدت, اس کی گرمی کی شدت کی وجہ سے جہنم کی باقی وادیاں دل میں 1000 مرتبہ اس وادی سے پناہ مانگتی ہیں. اور اس وادی کو بے نمازی کے لیے بجایا گیا ہے, اس وادی کو بے نمازی کے لیے بنایا گیا ہے. حضرت کعب کعب کہتے ہیں کہ غی جہنم کی انتہائی گہری اور سخت گرم وادی ہے. حضرت باب بن منبع کہتے ہیں کہ غی جہنم کی ایک نہر ہے جو بہت گہری ہے, سخت قسم کی بدبودار ہے اور انتہائی گرم ہے, اور وہ اتنی گرم اور اتنی بدبودار ہے کہ اگر اس نہر کا ایک قطرہ بھی روح زمین پر آئے تو اس کی گرمی اور اس کی بدبو سے سارے اہل زمین ہلاک ہو جائیں, سارے اہل زمین مر جائیں. اور اس وادی کو بے نمازی کے لیے تیار کیا گیا ہے, اس نہر کو بے نمازی کے لیے تیار کیا گیا ہے. حضرت طحاک اس کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ غی انتہائی نقصان پہنچانے والا اور برباد کر دینے والا مقام ہے, اور یہ برباد کر دینے والا مقام
بے نمازی کے لیے تیار کیا گیا ہے، بے نمازی کے لیے تیار کیا گیا ہے۔ حضرت عطا فرماتے ہیں کہ جہنم کی وہ وادی جس میں خون اور پیپ بہتی ہے اس وادی کو غی کہا جاتا ہے۔ ذرا سوچو لوگوں، کیا اس وادی میں جانا چاہو گے جہاں سخت گرم اور بدبودار نہر بہتا ہے، نہر ہے؟ کیا اس وادی میں جانا چاہو گے جہاں اللہ کے غضب آتا ہے؟ کیا اس وادی میں جانا چاہو گے کہ جس وادی سے جہنم بھی بنا مانگتی ہے؟ کیا اس وادی میں جانا چاہو گے جو وادی برباد کر دیتی ہے؟ اگر بے نمازی ہو تو تمہارا مقام وہی ہے، اگر بے نمازی ہو تو تمہارا انجام وہی ہے۔ اللہ سے پناہ مانگو، اللہ سے توبہ کرو اور نمازی بن جاؤ، اللہ سے توبہ کرو اور پکے نمازی بن جاؤ۔ کیونکہ میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں، امام احمد بن حنبل اس حدیث کو لائے ہیں کہ جس نے نماز کو قائم کیا قیامت کے دن نماز اس کے لیے نور ہوگی، قیامت کے دن نماز اس کے لیے برہان ہوگی، قیامت کے دن نماز اس کے لیے نجات ہوگی۔ اور حضور فرماتے ہیں کہ جس نے نماز کی حفاظت نہ کی قیامت کے دن اس کا انجام فرعون کے ساتھ ہوگا، قارون کے ساتھ ہوگا۔ اگر نماز پڑھو گے تو قیامت کے دن تمہارا انجام کبھی مصطفیٰ کے ساتھ ہوگا، سیدنا صدیق اکبر کے ساتھ ہوگا، سیدنا فاروق اعظم کے ساتھ ہوگا، سیدنا عثمان اور سیدنا علی کے ساتھ ہوگا، صحابہ کے ساتھ ہوگا، اہل بیت کے ساتھ ہوگا۔ اور اگر بے نمازی ہوگے تو قیامت کے دن میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارا انجام فرعون کے ساتھ ہوگا، قارون کے ساتھ ہوگا اور عبی بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ اب یہ تمہارے اوپر ہے کہ تم کس کا ساتھ چاہتے ہو۔ اگر مصطفیٰ کا ساتھ چاہتے ہو تو نمازی بن جاؤ، اور اگر فرعون کا ساتھ چاہتے ہو تو بے نمازی بن کے رہو، تو بے نمازی بن کے رہو۔ صوفیاء نے ایک بہت خوبصورت حکایت ذکر کی ہے۔ صوفیاء فرماتے ہیں کہ ایک شخص کا، وہ جنگل میں سفر کر رہا تھا، شیطان ایک انسان کی شکل میں اس کے ساتھ ہو گیا۔ سارا دن اس شخص نے ایک نماز بھی نہ پڑھی۔ جب رات ہوئی تو شیطان دوڑ پڑا، شیطان اس شخص سے جدا ہوا۔ اس نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ شیطان نے کہا کہ میں کوئی انسان نہیں، میں شیطان ہوں، اپنا تعارف کرایا اور کہا میں نے ایک سجدہ نہیں کیا تھا تو میرا یہ حال ہوا، ایک سجدہ چھوڑا تھا میرا یہ حال ہوا۔ تو نے دن میں کتنے سجدے چھوڑ دیے، تیرے پہ اللہ کا کتنا عذاب آئے گا اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ لوگوں، نمازی بن جاؤ، نماز کو اپنا لو، اللہ کریم کے رستے پہ آ جاؤ، رسول اللہ کے رستے پہ آ جاؤ، حضور علیہ السلام کی اتباع اختیار کرو، نمازی بن جاؤ، قیامت کے دن مصطفیٰ کی شفاعت نصیب ہوگی، قیامت کے دن مصطفیٰ کی شفاعت نصیب ہوگی۔ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا، حضور مسجد نبی میں رونق افروز ہے۔ روتے روتے ایک شخص آیا، حضور نے فرمایا نوجوان کیوں رو رہا ہے؟ اس نے کہا کہ میرے باپ کا انتقال ہو گیا ہے اور میرے ساتھ کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو اس کے کفن اور دفن کا انتظام کرے، غسل کا انتظام کرے۔ حضور نے حضرت صدیق اکبر اور حضرت عمر فاروق کو حکم فرمایا کہ جاؤ اس شخص کے ساتھ جاؤ اور انتظام کرو۔ سیدنا صدیق اکبر اور سیدنا عمر فاروق اس کے ساتھ جاتے ہیں اور جا کے دیکھتے ہیں کہ اس شخص کی شکل سیاہ خنزیر میں تبدیل ہو چکی ہے، سیاہ خنزیر میں تبدیل ہو چکی ہے۔ واپس حضور کی بارگاہ میں آئے، کہا حضور اس شخص کی شکل تو سیاہ خنزیر میں بدل چکی ہے۔ حضور نے اس نوجوان سے پوچھا کہ تیرا باپ کیا عمل کرتا تھا؟ اس نے کہا حضور وہ نماز کا تارک تھا، وہ نماز نہیں پڑھتا تھا۔ حضور نے فرمایا اے میرے صحابہ، یہ بے نمازی قیامت کے دل بھی کالے خنزیر کی شکل میں اٹھایا جائے گا۔ بے نمازی ذرا غور کرے، قیامت کے دل وقت سیاہ خنزیر کی شکل میں اٹھایا جانا ہے۔ اور نمازی یہ یاد رکھے کہ نمازی کی آنکھوں میں نور ہوگا، نمازی کی پیشانی پہ نور ہوگا، نمازی کا چہرہ بتا دے گا کہ یہ شخص اللہ کی عبادت کرنے والا ہے۔ اب یہ فیصلہ لوگوں پر ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں، کہ قیامت کے دن لوگ ان کے چہرے دیکھ کے بولے کہ مصطفیٰ کا غلام آ رہا ہے، یا ان کا چہرہ ایک سیاہ خنزیر کی صورت میں دیکھے
اگر وہ چاہتے ہیں کہ چہرے پہ نور لے کے قیامت کے دن اٹھیں تو دنیا میں نمازی بن جائیں، اور اگر وہ سیاہ خنزیر کی صورت میں اٹھنا چاہتے ہیں تو بے نمازی بن کے رہیں، آخری بات کر کے، آخری حدیث بیان کر کے اپنی گفتگو کو ختم کروں گا. حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک اونٹ دوڑتا ہوا آیا اور دیکھا کہ پیچھے ایک شخص جو اس اونٹ کا مالک ہے وہ چھری لیے اس اونٹ کے پیچھے بھاگ رہا ہے. حضور علیہ السلام نے پوچھا کہ اے شخص کیوں اس اونٹ کو تو ذبح کرنا چاہ رہا ہے، کیوں اس کے پیچھے اس طرح بھاگ رہا ہے؟ اس نے کہا حضور یہ میرا اونٹ ہے اور یہ کام نہیں کرتا، یہ میرے کام نہیں کرتا، یہ مجھ سے بھاگتا ہے، اس لیے میں اس کو مارنا چاہتا ہوں. اس اونٹ کو زبان آئی، یہ مصطفیٰ کا معجزہ ہے کہ میرے مصطفیٰ کے سامنے اگر کوئی جانور بھی آئے تو وہ فصیح عربی میں کلام کیا کرتا ہے. اس اونٹ نے کلام کیا اور کہا یا رسول اللہ، یہ جس علاقے کا ہے یہ اور اس کے لوگ عشاء کی نماز کو قضا کر دیتے ہیں، عشاء کی نماز نہیں پڑھتے، میں ڈرتا ہوں کہ کہیں ان پر جو اللہ کا عذاب آئے اس عذاب میں میں بھی نہ شامل ہو جاؤں، اس عذاب میں میں بھی شامل نہ ہو جاؤں. مسلمانوں نماز کو اپنا لو، نماز کو اپنا لو، نماز قیامت کے دن تمہاری شفاعت کرے گی، نماز قیامت کے دن تمہارے لیے برہان ہوگی، نماز قیامت کے دن تمہاری بخشش کرائے گی، نماز قیامت کے دن تمہیں سرخرو کرائے گی. اور اگر بے نمازی رہے تو قیامت کے دن اللہ کے آگے بھی شرمندہ ہوگے، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بھی شرمندہ ہوگے اور مخلوق کے آگے بھی شرمندہ ہوگے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ تین چیزیں لوگوں مجھے تمہاری دنیا سے بہت پسند ہیں، لوگوں مجھے تمہاری دنیا سے تین چیزیں بہت پسند ہیں. حضور نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، خوشبو مجھے بہت پسند ہے، اور اپنی عزت اور عفت کی حفاظت کرنے والی عورتیں مجھے بہت پسند ہیں. جو اپنی عزت اور عفت کی حفاظت کرتی ہے، اپنے شوہر کی امانتوں کی حفاظت کرتی ہیں، مجھے وہ عورتیں پسند ہیں، آج عجیب بات ہے، خوشبو سے تو محبت کی جاتی ہے، عورتوں سے تو محبت کی جاتی ہے، لیکن جب اہم ترین چیز نماز کی باری آئے کہ جس کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو اس سے جان چھڑائی جاتی ہے. وہ کیسا امتی ہے کہ حضور فرماتے ہیں نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور وہ نماز نہ پڑھے، اگر حضور کو خوش کرنا چاہتے ہو، اگر حضور کی رضا چاہتے ہو تو نمازی بن جاؤ. ناظرین اکرام، اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا وقت اپنے اختتام پہ پہنچتا ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ کریم ہم سب کو پانچ وقت کا نمازی بنا دے، اللہ کریم ہمیں نماز میں خشوع و خضوع عطا فرمائے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں نماز پڑھو تو اس طرح پڑھو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور اگر اس کی طاقت نہیں رکھتے تو یہ گمان رکھو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یا اللہ ہمیں اس خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہماری نمازوں میں وہ اثر عطا فرما کہ جب ہم السلام علیکم ایھا النبی کہیں تو حضور علیہ السلام کا جواب سنا کریں، یا اللہ ہمیں نمازی بھی بنا اور ہماری نمازوں کو قبول بھی فرما، ہمیں ایسا نمازی بنا کہ ہمارے سر کا قبلہ مکہ ہو، کعبۃ اللہ ہو، اور دل کا قبلہ گنبد خضرا ہو، یا اللہ یا کریم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. یہاں پر جتنے حاضر ہیں اور اے آر وائی پہ جتنے دیکھ رہے ہیں، یا اللہ ان سب کی تمام مشکلات کو آسان فرما دے، جس کے رزق میں تنگی ہے اس کے رزق میں کشادگی عطا فرما دے. یا اللہ یا کریم اے آر وائی کیو ٹی وی کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرما، اے آر وائی کیو ٹی وی کو اسی طرح دنیا بھر میں دین کی خدمت کی توفیق عطا فرما، حاجی عبد الرؤف صاحب کو مزید بڑھ چڑھ کے دین کی خدمت کی توفیق عطا فرما، حاجی صاحب کو صحت کاملہ عطا فرما، عامر قیاضی صاحب اور اے آر وائی کے جتنی ٹیم ہے ان سب کو مزید بڑھ چڑھ کے دین کی خدمت کی توفیق عطا فرما. یا اللہ یا کریم حضور علیہ السلام کے صدقے سے ہمارے مرشد کریم کا سایہ تا حیات ہمارے سروں پہ قائم فرما. برحمتک یا ارحم الراحمین. یا رسول اللہ محمد، یا حبیب اللہ محمد، یا رسول اللہ محمد، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ.
رسول